السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. سليمان علیہ السلام نے کہا کہ ہم اس بارے میں تاکید کریں گے کہ تم سچے ہو یا جھوٹے, تم ہمارا یہ خط لے جاؤ اور انہیں دے کر پلٹ آؤ اور پھر دیکھتے ہیں کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں. سامعین کرام, اس سے پہلی گفتگو میں ہم نے ہدہد پرندے کی سفارت کا ذکر کیا تھا کہ اس نے سبا سے واپسی کے بعد اپنا پیغام پیش کیا کہ میں نے یہ چیزیں دیکھی ہے, توحید کی دعوت بھی پیش کی. سلیمان علیہ السلام کے سامنے پورے سفر کی روداد بیان کی جس کو آپ گزشتہ گفتگو میں سن چکے ہیں. سلیمان علیہ السلام ایک حکمراں بھی تھے, ایک نبی بھی تھے. اب دیکھیے, یہاں جو بڑا ذمہ دار ہوتا ہے, چاہے پرنسپل ہو, فورمین ہو, بوس ہو, منسٹر ہو, وزیر اعظم ہو, جو جتنی بڑی پوسٹ کا آدمی ہو, اس کی ذمہ داری یہ ہے کہ کتنا بھی قریبی آدمی ہو اس کی ہر خبر کو فوراً صحیح نہ مان لے. یہ پہلی ذمہ داری ہے. دوسری بڑی ذمہ داری کہ اس کو فوراً جھٹلائے بھی نہ, کیونکہ اس کا اپنا آدمی ہے, اس کی اپنی ایجنسی کا آدمی ہے, تو اس کی خبر کی نہ فوراً تصدیق کرے نہ فوراً اسے جھٹلائے. سلیمان کی حکمرانی کا انداز دیکھیے, یہ ہے حکمرانی, یہ ہے ملک چلانے کا انداز. آج اکثر سننے میں آتا ہے کہ فلاں بوس کان کا کچا ہے, فلاں مدرسے کا ناظم بہت کان کا کچا ہے, کسی ٹیچر نے کچھ بھر دیا فوراً ایکشن لے لیا, فلاں مسجد کا متولی کان کا کچا ہے. اکثر ڈپارٹمنٹ, جو جس ڈپارٹمنٹ ہے, چاہے کمپنی ہو, مسجد ہو, اسکول ہو, کالج ہو, چھوٹا بڑا جو بھی میدان ہو حکمرانوں کا ہو, یہ بات سننے میں آتی ہے کہ اپنے قریبی کی خبر کو سن کر کے ایکشن لے لیا اور نقصان اٹھا بیٹھے. سلیمان علیہ السلام سے حکمرانی کا انداز سیکھیے, ملک چلانے کا انداز سیکھیے, اور ایڈمنسٹریٹر جو سسٹم ہوتا ہے وہ سیکھیے کہ کیسے نظام کو چلایا جاتا ہے. ہدہد ان کا خاص سفیر اور ایلچی تھا. جب اس نے کہا تو کہا سننظر اصدقت ام کنت من الکاذبین, ہم اس سلسلے میں تاکید کریں گے بس کہ تم صحیح کہتے ہو یا جھوٹ بولتے ہو. کبھی کبھی سچے آدمی کی خبر کی بھی تاکید کی جاتی ہے, جیسا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں مروی ہے کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ ان کے گھر آئے اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے جو تعلیم سیکھی تھی, ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا کہ اجازت طلب کی, اجازت نہیں ملی, دوسری بار نہیں ملی, تین بار دروازہ کھٹکھٹایا, واپس آ گئے. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا کہ واپس کیوں آ گئے, تو کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سنا ہے کہ جب تین بار اجازت طلب کرو نہ ملے تو واپس آ جاؤ, اس لیے میں واپس آ گیا. ابو موسیٰ اشعری صحابی ہیں, نبی کے بڑے صحابہ کبار صحابہ میں سے ہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بھی صحابی ہیں اور بدری ہیں, اشعر مبشرہ میں سے ہیں, کسی پر شک کی گنجائش نہیں ہے, لیکن خبر کی تاکید مزید اس میں اور تقویت ہو. کہا کہ پھر اس کی گواہی لے کر کے آؤ, اس خبر کی ہم مزید گواہی چاہیں گے. تو انہوں نے چند صحابہ کو پیش کیا, صحابہ نے کہا ہم نے بھی سنا ہے, ہم نے بھی سنا ہے. تو کبھی کبھی خاص لوگوں کی خبر کی بھی تاکید کی جاتی ہے. یہ ہے ادارتی نظام, ادھر سلیمان علیہ السلام کا نظام اور یہاں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا حکومتی نظام اور ادارتی اور ایڈمنسٹریٹر کا جو سسٹم تھا کتنا پیارا اور مضبوط تھا خبر کی تاکید کرنے کے لیے. خبر کی تاکید جب نہیں کریں گے تو نقصان بہت بڑا ہوگا. سلیمان علیہ السلام نے تاکید کیا, تاکید کس طرح سے کیا, فوراً جھوٹا بھی نہیں کہا, ارے تم جھوٹ بولتے ہو اپنے بچاؤ کے لیے ایسی بات کہہ رہے ہو, یہ بھی نہیں کہا, نہ تو فوراً اسے مان لیا. کیوں کہ اپنے سفیر اور ایلچی کی تعظیم کرنی ہے, اگر آپ ایک بار اس کی حوصلہ شکنی کر دو گے تو اس کی ہمت پست ہو جائے گی. کبھی بھی آپ کے انڈر میں 10-20 آدمی کام کر رہے ہوں, کوئی خبر لائیں, تو آپ فوراً اس کو ریجیکٹ نہیں کریں گے,
ورنہ اس کا حوصلہ ٹوٹ جائے گا, فوراً اس کی تصدیق بھی نہیں کر لیں گے, ہو سکتا ہے جھوٹی خبر ہو اور آپ نقصان اٹھا لیں. تاکید کرنا یہ انبیاء کی سنت اور کامیاب حکمرانوں کی سنت ہے, خلفائے راشدین کی, سلیمان علیہ السلام کے ذکر میں جیسا کہ اللہ نے بیان کیا. اس کے بعد تاکید کیسے کیا, کہا اذهب بكتابي هذا, میرا یہ لیٹر اور یہ خط لے جاؤ, ان کو دے دو اور پلٹ آؤ. کچھ کہنا نہیں, دے کر واپس آ جانا, دیکھیں کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں. یعنی سلیمان علیہ السلام نے انہیں ایک لیٹر دیا ہدہد کو کہ لے جاؤ اور ملکہ سبا جس کا نام بلقیس تھا اس کو یہ لیٹر دے دو. نام پر اختلاف ہو سکتا ہے لیکن اکثر مفسرین نے بلقیس نام ذکر کیا ہے, بہرحال ملکہ سبا ہی قرآن کے اندر اصطلاح ہے. کہا کہ دو اور اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ سفارت کے لیے پرندوں کا استعمال کیا جا سکتا ہے, جیسا کہ پچھلے زمانے میں کبوتر وغیرہ کا, جب دنیا اتنا ٹیکنالوجی پہ نہیں تھی تو استعمال کیا جاتا تھا. اسی طرح سے سفیر جب کوئی خط لے جائے تو اس کا رد اور جواب کیا آتا ہے اس کا انتظار کرنا چاہیے. تو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا خط یہ ملکہ سبا کے دربار میں لے گیا حدود پرندہ, اور اس کے بعد دے کر کے ہٹ گیا وہاں سے اور انتظار کرنے لگا کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں. اس طرح سے انہوں نے حدود پرندے کی بات کی تاکید کی. تو یہ حکمرانی کا انداز, سسٹم کو چلانے کا انداز, یہ سورہ نمل کی یہ دو آیتیں 27 اور 28 میں اللہ نے بیان کیا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سسٹم کو سمجھنے, اس کو مضبوطی سے چلانے کی صلاحیت عطا فرمائے. اور عبادتیں ہماری رب کے تقرب کے لیے ہیں, لیکن عبادت کے ساتھ جب اللہ ہمیں کسی ذمہ داری اور پوش کا مالک بنائے, چھوٹی ذمہ داری یا بڑی, تو اس کے لیے اللہ ہمیں اپنے صحابہ سے, اپنے رسولوں کی زندگی سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. میرے بھائی اور دوستو, اب اس نے جب لیٹر دیا سلیمان علیہ السلام کا, تو پھر ملکہ سبا نے جواب کیا دیا؟ کیا جواب فوراً دیا یا کچھ انتظار کیا اس نے؟ اب اس بات کو جاننے کے لیے, اس واقعے کی تفصیل کے لیے ہمارے اگلے درس کا آپ انتظار کیجئے. انشاءاللہ ہم حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں ان معلومات کے ساتھ. جزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.